قرآن کریم میں المشارق والمغارب آیا ہے, تو عام طور پہ تو مشرق اور مغرب ایک, برسوں برسوں کی بات ہے, ہماری عرب ملاقات جو تھی اس میں سوال اٹھ چکا ہے, میں جواب دے چکا ہوں. ٹھیک ہے, مشارق کو اب دیکھیں کتنی بن گئی ہیں, مختلف میں بتا رہا ہوں, رب المشرق والمغرب بھی آتا ہے, مشرق اور مغرب کا رب ہے, پھر مشرقین اور مغربین بھی آتا ہے, مشرقین کی بہار ہے مغربین بھی غالباً ہے, پھر مشارق اور مغرب, تو یہ آئندہ آنے والے زمانے کے رجحانات کی متعلق پیشگوئیاں تھیں کہ انسان ابھی پوری دنیا دریافت نہیں کر سکا اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ دو مغربیں ہو جائیں گی اس کی, یعنی ایک وہ مغرب جسے یہ کہتے ہیں مراکو اور الجزائر وغیرہ, ان کو المغرب کہتے ہیں عرب, اور ایک اس سے آگے مغرب یورپ, اور ایک مشرق قریب کی اور ایک بعید تھی, تو پھر مشرق اوسط بھی بن گئی, ساؤتھ ایسٹ تھی ایشیا, جنوب مشرقی سمندر کا ایک الگ علاقہ قائم ہو گیا, لیکن سب سے بڑا جو فرق پڑا ہے وہ امریکہ کی دریافت سے ہوا ہے. امریکہ کی دریافت کے بعد زمین کا گول ہونا انسانی علم کے لحاظ سے مکمل ہو گیا, اور گول زمین میں نہ ایک مشرق ہو سکتی ہے نہ ایک مغرب, مشارق اور مغارب ہیں. یہاں سے امریکہ کو آپ مغرب کی طرف دیکھ رہے ہیں, جاپان سے دیکھیں تو مشرق کی طرف دیکھیں گے, اور جاپان کو امریکہ سے مغرب کی طرف دیکھ رہے ہیں, پاکستان سے مشرق کی طرف دیکھتے ہیں, تو یہ مشارق اور مغارب میں زمین کے گول ہونے اور انسان کے علم کے اس گول زمین پر محیط ہونے جتنا خدا توفیق دیتا ہے, اس کی پیشگوئی موجود تھی اس لفظ مشارق اور مغارب میں.